السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الأخبار تمام؟ زين؟ الحمد لله. شو القطعة موجودة هذا؟ إيه قطعة وايد يا أخي. وايد وايد قطعة. شوف هذا. ريد متوسط؟ أي وليد شيء مخصوص هذا. ما يريد زيادة يابس ما يريد زيادة آخر. هذا متوسط. زين؟ زين هذا. مشكلة. كندرة واحد يريد اثنين؟ يريد واحد انا جرب بعدين انا اوكي ما في مشكلة جرب كندرة. ايوه هذا قياس اوكي؟ هذا قياس اوكي مزبوط ها؟ ايوه اوكي. شوف اسم سجل نبيل. نبيل ايوه سيد نبيل. ايوه السلام عليكم. امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. تو آج ہم آپ کو کندورے کی ناپ لینے کا طریقہ بتائیں گے جو آسان بھی ہو اور بیسٹ بھی ہو جس سے الٹریشن بالکل نہیں آتی. اور کوشش کریں گے کہ آپ کو آسان الفاظوں میں سمجھائیں اور انشاءاللہ ہم ماسٹر جی کی ہیلپ سے آپ کو بتاتے چلیں گے کہ عربی میں لمبائی کو کیا کہتے ہیں تیری کو کیا کہتے ہیں یہ بھی ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتے چلیں گے اور ناپ کیسے لینی ہے وہ بھی ہم آپ کو سمجھاتے چلیں گے. انشاءاللہ مزید باتیں ہم آپ سے بات کرتے ہیں ناپ لینے کے دوران. متى ريد كندورا؟ متى تريد جاهز؟ انشاءاللہ 5 يوم بعد. اوكي ما في مشكلة. اوكي 5 ترتيب زين هذا انشاءاللہ ترتيب هذا زين ترتيب اوكي ما في مشكلة ما في مشكلة. زين طول زين؟ طول انت تشيك زين هذا طول طول اوكي هذا طول اوكي شوف هذا خط بعد صوت جدي لين اخر اوكي طول زين ها اوكي 60 60 ايوه 60 ما اردو ما بيقولوا يعني كي اس کی لمبائی ہے 60 انچ لمبائی ہے 60 اوكي الكتف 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 18 كتف 18 ركب هي انگوٹھا 18 طول مسجدين طول مسجدين بازو کی لمبائی طول مسجدين زين زين هذا زين 26 26 26 18 تیرا اس کا جو 18 اور اس کا بازو 26 اوکے اوکے هذا موری هذا زين هذا اوکے یہ بازو ہم نے اس لیے اوپر کیا کیونکہ ہمیں چیک کرنا تھا کہ وضو کے ٹائم یہ اوپر ہو سکتا ہے یا زیادہ فٹ ہو جائے گا. اوکے بعد صدر چھاتی ہے صدر نظر جدے ہیں صدر 38 یعنی 38 یعنی کس کو یہ چیسٹ ہے 38 یہ چیسٹ 38 مگر پھر بھی ہم کسٹمر کی ڈیمانڈ دیکھیں گے کہ وہ کیا چاہتا ہے خود کون سی سلائی چاہیے کتنی چاہیے اس نے کہنا ہوا ہے وہ آدھا زین ہاں زین ہے اوکے بس ہوئی سیم سیم آدھا نفس شئی 21 اوكي 21 انتهت هنا بعد هنا 20.5 هنا فوق 21 هنا تحت 20.5 زين یہ جو مدے کے حساب سے یہ بھی میجرمنٹ لازم کرنی ہے کیونکہ اندازے سے برداشت نہیں کر سکتا اندازے سے 3 انچ یہاں سے چھوڑ کر سیدھا نہیں یہ 8.5 ساڑھے آٹھ زين بعد هذا
देख रहे हैं गले की नाप जो है वो भी बिल्कुल इधर से यानी कि हमें नापना है यहाँ से इस तरतीब से। आप देखें कि इंच टेप हम किस तरतीब से रख रहे हैं, एक फिंगर जो है उसके नीचे लेना लाजमी होता है ताकि गला बिल्कुल टाइट ना हो जाए। सताशर सोलह अब जो रह जाता है वो है इसका बॉटम ये तिसाताशर نص جد نص جد آدھا بازو یہ آدھا بازو ہے تھرٹین آدھا آدھا بازو سبا ادھر آدھا بازو سبا کندورا رید اماراتی کویتی سعودی گتری کے شکل اماراتی کندورا اماراتی عربی اوکے تربوش حاضر رکب بطل ولا ثابت رکب بطل یعنی متحرک رکب بطل تربوش متحرک اوکے باقی نارمل عادی سادہ نفس الشکل اوکے مضبوط خلاص انا اريد اوکے ماشي.